इराक से कबीला आता है बनु रबिया, और वो कहता है कि यानी रसूलुल्लाह पहले अपना केस प्रेजेंट करते हैं कि देखो वी आर ट्राइंग टू इम्प्लीमेंट इस्लाम, हम चाहते हैं कि इस्लाम का गलिबा हो और इसी में ही लोगों के लिए खैर है। तो जब अपनी कंडीशन सामने रखते हैं तो बनु रबिया वो कहते हैं कि ठीक है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपकी बात तो मान लेते हैं लेकिन हमारी भी एक कंडीशन है। फिर एक और कबीला आता है, वो कबीला क्या कहता है, कहता है कि ठीक है हम आपको प्रोटेक्ट तो कर लेंगे लेकिन प्रोटेक्ट हम आपको सिर्फ अरबों से करेंगे, अगर आप पर्शियन इंपायर की बात करें उनसे हम टक्कर नहीं ले सकते। अंसारी सहाबा अभी ये बातें सुन रहे हैं और सारी बात जब रसूलुल्लाह कह देते हैं तो अब अंसार कितने जबरदस्त सवाल पोज करते हैं, बोलते हैं ओके या रसूलुल्लाह दिस इज योर पार्ट ऑफ द बार्गेन, ये तो आपने अपनी कंडीशंस रखी हैं, हमें क्या मिलेगा। एक एक करके इनसे पूछो कि अगर तुम अपना दीन गिव अप नहीं करते तो तुम्हें इस आग में डाल दिया जाएगा, अदरवाइज अगर वो वापस लौट आते हैं अपने दीन पे, अगर वो मुझे रब तस्लीम कर लेते हैं तो वो उनकी जान बच जाएगी। बच्चा बोल उठता है या उम्मा इस्बिरी फइन्नकी अलल हक, ओ माय मदर, ए अम्मा जान आप सब्र कीजिएगा क्योंकि आप हक पर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम, मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही, रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहदुरून, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, आमीन या रब्बल आलमीन। Alhamdulillah, by the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, we are gathered here once again, और अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ पे हर हफ्ता अल्हम्दुलिल्लाह हम बैठते हैं। Once again I would like to remind myself and you as well कि यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह जब आप टाइम निकाल के आप यहाँ पे आते हैं, बाकी काम काज को आप उनको पॉज करके जब यहाँ पे आते हैं ना, इस वक्त का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उठाया करें। मिसाल के तौर पे आपको इस आधे घंटे में, एक घंटे में कोई चीज़ समझ में आ जाती है, वो एक आयत है, कोई हदीस है या कोई ऐसा वाक़या है, स्टोरी है, तो इंशाअल्लाह उस वाक़ये को, उस आयत को, उस हदीस को सिर्फ इस एक घंटे के लिए महदूद ना रखा करें। ट्राई टू अप्लाई दैट ऑन योर लाइफ। इंशाअल्लाह जब आपकी ये इंटेंशन होगी ना, आप देखेंगे कि आपकी पर्सनैलिटी में बड़ा फ़र्क आएगा और इंशाअल्लाह आपका ईमान भी उससे बूस्ट होगा। और उस हवाले से आज एक सूरा मैंने जो है उसका इंतखाब किया है, सूरतुल बुरूज। उसमें एक बहुत कमाल की स्टोरी है और हमारे लिए बहुत सारे लेसन्स हैं जो हम ले सकते हैं। तो इंशाल्लाह इस थोड़े से वक्त में जितना हो सका हम इंशाल्लाह विल ट्राई टू लर्न एज मच एज पॉसिबल। इब्न अल क़य्यिम कहते हैं रहमहुल्लाह, हाफ ऑफ द कुरान इट टॉक्स अबाउट द पास्ट। जब आप कुरान मजीद पढ़ने लगते हैं तो आपको अंबिया की स्टोरीज पढ़ने को मिलती हैं। आप आदम अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ते हैं, नूह, हूद, सालेह, शुएब, एंड सो ऑन। आप मुख्तलिफ अंबिया के बारे में पढ़ते हैं और ये वाकई जो वाकयात हैं ये पास्ट के बारे में है, माजी की बात हो रही है जो कि ऑलरेडी हो चुके हैं। तो इब्न क़य्यिम फरमाते हैं रहमहुल्लाह, हाफ ऑफ द कुरान इट टॉक्स अबाउट द पास्ट, क़ससुन नबिय्यीन, अंबिया के बारे में बताया जाता है, एंड हाफ ऑफ द कुरान इट टॉक्स अबाउट द फ्यूचर, आपको आखिरत के बारे में बताया जाता है, आपको जन्नत के बारे में बताया जाता है, जहन्नम के बारे में बताया जाता है। और फिर फरमाते हैं कि 500 आयात कुरान मजीद की ऐसी हैं जिनमें अहकामात हैं, आपको बताया जाता है कि ये डूज हैं और ये डोंट्स हैं। ऑल राइट, तो जब आप अंबिया इकराम की स्टोरीज पढ़ते हैं, जब आप उनके वाकयात पढ़ते हैं तो आपको क्लियर कट पता चल जाता है। नूह अलैहिस्सलाम से जब आप शुरू करते हैं, नूह अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को दावत दी और एक मुद्दत तक दावत देने के बाद जब कौम वाले नहीं माने तो हुआ क्या कि तमाम लोगों को, जो डिसबिलीवर्स थे, जो ईमान नहीं लेके आए, उनको क्या कर दिया गया, उनको हलाक कर दिया गया, उनको गर्क कर दिया गया। एंड इफ यू मूव ऑन, आप हूद अलैहिस्सलाम की जब स्टोरी पढ़ते हैं, उनका वाकया पढ़ते हैं, तो तब भी यही हुआ कि जब उनकी कौम वाले ईमान नहीं लेके आए तो उनको भी हवा के जरिए से तबाह बर्बाद कर दिया गया। और फिर फिरौन के साथ भी ऐसा ही हुआ, जब मूसा अलैहिस्सलाम मैसेज लेके आए इस्लाम का, जब वो भी ईमान नहीं लेके आया तो जो फिरौनी थे, जो किब्ती थे, उन सबको भी गर्क कर दिया गया, तबाह बर्बाद कर दिया गया।
अच्छा, डाउन द लाइन व्हाट हैपेंस इज, आप कुछ लेक्चर्स भी सुनते होंगे, इस्लामिक लेक्चर्स, जहां पे आपको ये अल्हम्दुलिल्लाह सुनने को मिलता है, विच इज एक्यूरेट, उसमें मैं कोई शक की बात नहीं है कि अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों को गलबा नसीब होता है एंड में, ऑलराइट, इवेंचुअली द बिलीवर्स दे हैव द अपर हैंड, ऑलराइट। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं आपके सामने, आई एम हियर टू गिव यू द अदर साइड ऑफ द पिक्चर। अगर आपके जहन में सिर्फ यही है कि अगर जब भी हक और बातिल की टसल होगी, आपस में जब टकराएंगे, तो आया इज इट ऑलवेज द केस कि मुसलमान ही गलबा पाएंगे इन वर्ल्डली परस्पेक्टिव? अगर हमारा ये माइंडसेट है तो फिर वी डोंट हैव द कंप्लीट पिक्चर। और उस हवाले से सूरह बुरूज बहुत इंपॉर्टेंट सूरा है, और इसमें जो लेसन है हमारे लिए, इंशाल्लाह इसको पढ़ के एक तो हमें नॉलेज भी मिलेगा कि दीन है क्या, और आपको यह भी पता चलेगा कि हमें अल्लाह ताला ने इस दुनिया में भेजा है, मकसद क्या है, वाई आर वी हियर इन दिस दुनिया इन फर्स्ट प्लेस। तो एक ग्लिम्स आपके सामने रखता हूं सूरह बुरूज के हवाले से, फिर इंशाल्लाह जो वाक्य है सूरह बुरूज का वो मैं आपके सामने पढ़ूंगा। होता क्या है कि जब आप सूरह बुरूज पढ़ते हैं, मैं पूरी उस सूरत की ट्रांसलेशन आपके सामने नहीं रखूंगा, और आपके लिए होमवर्क है इंशाल्लाह, व्हेनेवर यू गो होम, तो जब भी आपको टाइम मिले, रीड इट विद द ट्रांसलेशन। जो भी आपको लैंग्वेज आपके लिए आसान है, इंग्लिश है, उर्दू है, वो आप इंशाल्लाह उससे पढ़ सकते हैं। तो मैं आपको सिर्फ जो है उसका मैं आपको ब्रीफ समरी देता हूं फिलहाल। वो ये कि जो मुसलमान कौम थी, जो मुसलमान हो गए थे बाद में एक लड़की की वजह से, उसने बड़ा रोल प्ले किया था, जिसकी वजह से पूरे जो लोग थे सोसाइटी वाले ईमान लेके आ गए थे। हुआ क्या कि वहां पे एक बादशाह था, ही वॉज अ टायरेंट, बड़ा जालिम बादशाह था। उसने मुसलमानों को कहा कि जी आप इस्लाम छोड़ दो, अदरवाइज वी विल बर्न यू अलाइव, आपको जिंदा जला दिया जाएगा। और हुआ क्या कि मुसलमानों ने अपने रिलीजन को नहीं छोड़ा, मजहब को नहीं छोड़ा, इस्लाम पे डटे रहे। हुआ क्या, इवेंचुअली द मुस्लिम नेशन वॉज वाइप्ड आउट, दे वर बर्न्ट अलाइव, तमाम मुसलमानों को जला दिया गया था। और हमें यह नहीं पता कि इस वाक़े के बाद उस बादशाह के साथ क्या हुआ। देयर इज अ फुल स्टॉप, कोई क्लियर कट हमें जो है एक्सप्लेनेशन हमें नहीं बताई गई। एंड वाई इज इट इंपॉर्टेंट, आज हम क्यों इसके बारे में जो है डिस्कस कर रहे हैं, आपको पता होना चाहिए और आपका यकीन होना चाहिए, इंक्लूडिंग माई सेल्फ, कि देखें अल्लाह ताला ने कुरान मजीद नाजिल किया था ना, इसमें हमारे लिए तरबियत है, हमारे लिए लेसन्स हैं। और कितनी इट्स सो अमेजिंग, मैं कभी कभार सोचता हूं कि देखो, इट्स बीन मोर देन 1400 ईयर्स, कुरान मजीद तब नाजिल हुआ था, जितने भी अहकामात हैं, और आज साइंस ने कितनी तरक्की कर ली है, एडवांसमेंट है, एवरीथिंग इज देयर, देयर इज एन एक्सप्लोजन इन साइंस, लेकिन फिर भी कुरान मजीद इंटैक्ट है। ऐसा कभी नहीं होगा कि आप कोई ऐसा साइंस का फिनोमिनन लेके आ जाएं, वो कुरान को जो है बातिल यानी वो साबित कर दे कि जी कुरान गलत कह रहा है। इस तरह हो ही नहीं सकता। वाई? बिकॉज अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज द क्रिएटर ऑफ द साइंस, अल्लाह ताला ने ही साइंस को पैदा किया। कभी भी इनमें आपस में इख्तलाफ नहीं हो सकता। हां, हो सकता है कि अभी साइंस उस लेवल तक ना पहुंची हो, साइंस कल को हो सकता है उस जब ऊपर के लेवल तक पहुंच जाएगी, बोलेगी यस हम पहले जो हमने ऑब्जर्वेशन की थी वो गलत थी, अब अल्हम्दुलिल्लाह हम अलाइन करते हैं कुरान मजीद की टीचिंग से। अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद इंटैक्ट है, हमारे लिए हिदायत है, और क़यामत तक हिदायत रहेगी इंशाअल्लाह। कुरान मजीद में हमारे लिए हिदायत है। तो आपके लिए मेरे लिए लेसन यह है कि हो सकता है कि आज आप ऐसे टेस्ट से गुजर रहे हों, ट्रायल से गुजर रहे हों, यू डोंट सी द विक्ट्री एनीवेयर। और अब आप देखते हैं ना, हम लोग अमूमन ये सवाल भी जो है सामने रखते हैं कि व्हाट्स हैपनिंग इन कश्मीर, और बहुत लोग सवाल करते हैं, ये वाइसी वाले ना बस इखलाकियात के बारे में बात करते हैं, दे डोंट टॉक अबाउट व्हाट्स हैपनिंग इन फलस्तीन, व्हाट्स हैपनिंग इन कश्मीर, और इस किस्म की बात। आज इंशाल्लाह उसका भी जवाब आपको कुछ ना कुछ मिल जाएगा कि असल में जितने भी मुसलमान हैं जिनके ऊपर ये प्रॉब्लम्स आई हुई हैं, इफ दे आर स्टेडफास्ट, अगर वो साबित कदमी के साथ अपनी जिंदगी को गुजारते हैं, तो उनका अल्टीमेट रिजल्ट क्या होगा वो इंशाल्लाह मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। और एक और बात, सूरह बुरूज इट वाज रिवील्ड इन मक्का,
مکہ میں نازل ہوئی تھی. اور دیکھیں کیا زبردست ٹائمنگز ہیں. آپ کو پتا ہے کہ مکہ میں مسلمانوں کے اوپر, صحابہ کرام کے اوپر کتنا ٹارچر کیا جاتا تھا, یہاں تک کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں. تو ہوا کیا کہ خباب بن ارت آتے ہیں رضی اللہ عنہ اور قریب آتے ہیں, اینڈ واٹ ہی ڈز از, کچھ کہنے سے پہلے وہ اپنی شرٹ کو نا اوپر کرتے ہیں. جب شرٹ کو اوپر کرتے ہیں تو رسول اللہ دیکھ کے بڑا سرپرائز ہوتے ہیں کہ واٹ از دس, کہ ان کے بیک پہ ہولز ہوتے ہیں اور ان کی بونز نظر آ رہی ہوتی ہیں, یعنی وہاں پہ کوئی گوشت نہیں ہوتا, گوشت ختم ہو چکا ہوتا ہے. اور پھر خباب کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ یا رسول اللہ الا تدعو لنا, کیا آپ ہمارے لیے دعا نہیں کرتے؟ آپ کو نظر آ رہے دیکھیں ہمارے ساتھ کیا پرابلمز چل رہی ہیں. اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ when he was the خلیفہ, ہوتا کیا ہے کہ bunch of صحابہ they are sitting اور اپنی پاسٹ کی باتیں کر رہے ہیں کہ اچھا آپ کے ساتھ کیا ہوا تھا جب آپ اسلام لے کے آئے. ابھی بات چیت چل رہی ہے, خباب بن ارت بھی وہاں پہ بیٹھے ہیں. خباب بن ارت نے کوئی بات نہیں کہی, سمپلی صحابہ اکرام کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں اور اپنی شرٹ اتار دیتے ہیں. عمر بن خطاب شوق میں آ جاتے ہیں, بولتے ہیں خباب I have never seen anything like this, what happened to you, تمہارے ساتھ ہوا کیا ہے, who did this to you. تو پھر خباب بتاتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ میں ایک مکہ میں ایک دفعہ چل رہا تھا اور مجھے یہاں تک ٹارچر کیا گیا, مجھے بتایا گیا کہ اسلام کو چھوڑ دو, otherwise you have to lay down on these burning coals, تمہیں یہ جلتے ہوئے کوئلوں پہ لیٹنا پڑے گا. اور بولتے ہیں میں نے ویسے ہی کیا, میں لیٹا رہا یہاں تک کہ جو میرا فلیش ہے, جو میری چربی ہے, اس سے کوئلے مدھم پڑ گئے اور وہ ٹھنڈے پڑ گئے. This is the kind of torture صحابہ اکرام were having. اب یہ وہ وقت تھا اور اللہ تعالیٰ نے سورہ بروج نازل کر دی. ابھی تک آپ کو بات کلیئر ہے نا کہ ہمارا اسلام کے پرسپیکٹو جو ہے کیا ہے, اور اس حوالے سے آپ کو اور مجھے یہ سمجھنا ہے ابھی تک جو ہم نے الحمدللہ بات کی ہے کہ دیکھیں اٹس ناٹ اباؤٹ آلویز دا فزیکل اور اپیرنٹ وکٹری. دیکھیں جیت سب کو پسند ہوتی ہے, کسی کو نہیں پسند, ہر بندے کو اپنی جان پسند ہوتی ہے, لیکن ہمارا مقصد بہت اونچا ہے برادرز, ہمارا مقصد بہت اونچا ہے. ہم صرف اس دنیا کی جیت نہیں چاہتے, ہمیں اصل جیت جو ہے نا وہ آخرت کی جیت ہے. اور یہی میسج اگر آپ صحیح پوچھیں گے تو یہی ہمارے نبی کا میسج تھا صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں؟ ابھی میں کچھ آپ کے سامنے نریشن رکھتا ہوں تاکہ مزید بات کھل کے آپ کے سامنے آ جائے. ہوا کیا, آپ کو پتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں اپنی دعوت دے رہے تھے, اور ہوا کیا کہ حالات اتنے بگڑ چکے تھے, پیپل ور پلاننگ ٹو کل آور پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ وہ ان کو مارنے کی کوشش کر رہے تھے, یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مائگریٹ کرنا پڑا, طائف جانا پڑا. اینڈ ہی واز ایکسپیکٹنگ کہ ہو سکتا ہے کہ طائف والے میری بات سن لیں گے اور پھر یہاں پہ انشاءاللہ اسلام کی ہم جو ہے اس کی پروپیگیشن کریں گے. تو ہوا کیا کہ طائف میں آپ کو پتا ہے کیا معاملہ ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس آتے ہیں اینڈ ہی از ان اے ڈیسپریٹ سچویشن, اور آپ کو پتا ہے جب بندہ کوئی بھی, جنرلی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب بندہ کسی مشکل سچویشن میں ہوتا ہے نا تو وہ کہیں نہ کہیں کمپرومائز کر لیتا ہے. اچھا کچھ گیو اینڈ ٹیک کر کے, کچھ آپ ہماری منوا لو, ایک ہم کچھ آپ کی مان لیتے ہیں تاکہ جو ہے چیزیں اس چیز کو نا ہم ریزالو کر لیں. اب یہ سچویشن چل رہی ہے, ہوتا کیا ہے کہ عراق سے قبیلہ آتا ہے بنو ربیعہ, اور وہ کہتا ہے کہ یعنی رسول اللہ پہلے اپنا کیس پریزنٹ کرتے ہیں کہ دیکھو وی آر ٹرائنگ ٹو امپلیمنٹ اسلام, ہم چاہتے ہیں کہ اسلام کا غلبہ ہو اور اسی میں ہی لوگوں کے لیے خیر ہے. تو جب اپنی کنڈیشن سامنے رکھتے ہیں تو بنو ربیعہ وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم آپ کی بات تو مان لیتے ہیں لیکن ہماری بھی ایک کنڈیشن ہے. کنڈیشن یہ ہے کہ جب آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے تو یو ہیو ٹو ٹرانسفر دا پاور ٹو آر ٹرائب, پھر پاور ہمارے ہاتھ میں آ جائے گی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسپائٹ دا فیکٹ ہی واز ان دا ڈیسپریٹ سچویشن کہتے ہیں یہ نہیں ہو سکتا, ہی ریفیوز دی آفر. فرماتے ہیں ان الارض للہ یورثها من یشاء, کہ یہ زمین اللہ کی ہے, اللہ تعالیٰ جسے چاہتے ہیں اس کو حاکمیت دے دیتے ہیں, زمین اس کے انڈر آ جاتی ہے. All right, this offer was rejected, he refused it. پھر ایک اور قبیلہ آتا ہے,
وہ قبیلہ کیا کہتا ہے کہ ٹھیک ہے ہم آپ کو پروٹیکٹ تو کر لیں گے لیکن پروٹیکٹ ہم آپ کو صرف عربوں سے کریں گے. اگر آپ پرشین امپائر کی بات کریں ان سے ہم ٹکر نہیں لے سکتے. عربوں تک معاملہ ٹھیک ہے, اگر پرشین امپائر کی بات ہے تو پھر اس کی ہم ذمہ داری نہیں لیتے. رسول اللہ ان کی آفر کو بھی ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اور آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ رسول اللہ کی کیا سچویشن ہے اس وقت. کہتے ہیں یہ وہ امر ہے, یہ وہ کام ہے جس کو ہر طرف سے ہم نے پروٹیکٹ کرنا ہے. یہ کوئی گیو اینڈ ٹیک والا معاملہ نہیں ہے. اور ہوتا کیا ہے کہ ناؤ دی انصار کمز, انصار آتے ہیں. اور انصار کتنا زبردست لقب ہے, ٹائٹل دیکھیں انصار. ناصر کہتے ہیں ہیلپر کو ان عربک, اور یہ سنگولر فارم ہے. انصار اٹس اے پلورل فارم. انصار آئے ہیلپرز, یعنی دیکھیں آج بھی ہم ان کو ہیلپرز کے نام سے جانتے ہیں. انصار آتے ہیں اور ان کے دو قبیلے ہوتے ہیں. کون سے دو قبیلے تھے وہ؟ اوس اور خزرج. ماشاءاللہ, اوکے, بیچ میں ٹیسٹ بھی چلنا چاہیے نا انشاءاللہ. آلرائٹ, تو اوس اور خزرج آتے ہیں. اینڈ ناؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی از پریزنٹنگ ہز کیس, اپنی کنڈیشن سامنے رکھ رہے ہیں کہ اے انصاریو, جیسے تم اپنے بچوں کا, اپنی بیویوں کا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھتے ہو, آپ لوگوں نے اسلام کو بھی ویسے ہی پروٹیکٹ کرنا ہے. اور کنڈیشنز رکھتے جا رہے ہیں کہ آپ نے اپنا مال لگانا ہے. اگر کوئی اسلام کے اوپر اٹیک کرنا چاہے, یو ہیو ٹو پروٹیکٹ اسلام. اپنی جان مال سب کچھ لگا دینا ہے. انصاری صحابہ ابھی یہ باتیں سن رہے ہیں, اور ساری بات جب رسول اللہ کہہ دیتے ہیں تو اب انصار کتنے زبردست سوال پوز کرتے ہیں. بولتے ہیں اوکے یا رسول اللہ, دس از یور پارٹ آف دا بارگین. یہ تو آپ نے اپنی کنڈیشنز رکھی ہیں, ہمیں کیا ملے گا؟ کیا زبردست سوال کیا ہے. ہمیں کیا ملے گا اگر ہم اپنی جان مال سب کچھ کھپا دیتے ہیں دین کے لیے؟ واٹ آر وی گوئنگ ٹو گیٹ؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی گیو اے ویری بریف آنسر, ون ورڈ, دیٹس اٹ. کیا ہو سکتا ہے وہ؟ جنہ, پیراڈائز. اور تصور کریں, رسول اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اچھا اگر آپ اسلام کو پروٹیکٹ کرتے ہیں نا, اگر میں آپ کے پاس آتا ہوں مدینہ, یو ول سی اٹ ول بی میٹروپولیٹن سٹی, اکنامکلی بڑا اسٹرانگ ہو جائے گا, آپ کی ٹریڈ بڑی اوپر چلی جائے گی, لوگ واہ واہ کریں گے. نتھنگ آف دیٹ سورٹ. رسول اللہ نے دنیا کے حوالے سے کچھ بات کی ہی نہیں. All he said was you will get paradise. That's it, full stop. اور اب دیکھیں یہ آج ہم بھی سن رہے ہیں نریشن, اور انصاری صحابہ نے بھی سنی تھی. آپ کو پتا کیا جواب تھا ان کا؟ انہوں نے کہا تھا, سب نے مل کے کہا ربح البیع, what a profitable deal. کیا زبردست ڈیل ہے, اس سے بہتر کوئی ڈیل ہو ہی نہیں سکتی. This was their answer. اور اب آپ دیکھ لیں کہ رسول اللہ نے یہ جو کانٹریکٹ کیا تھا انصاریوں کے ساتھ, کتنا کلیئر کٹ کانٹریکٹ ہے. آپ کو اس کانٹریکٹ میں دنیا کے حوالے سے کوئی چیز نظر آ رہی ہے؟ کچھ نظر نہیں نہ آ رہا. کس چیز کا وعدہ کیا جا رہا ہے؟ جنت کا وعدہ کیا جا رہا ہے, آخرت کا وعدہ کیا جا رہا ہے. یہ کیش کا سودا نہیں ہے, یہ کریڈٹ ہے. اس کے لیے صبر چاہیے, اس کے لیے ثابت قدمی چاہیے, اس کے لیے پیشنس چاہیے. Now having said that, inshallah, now I'll move on with the story of Surah Al-Buruj. صحیح مسلم میں طویل اس کی جو ہے پورا واقعہ آیا ہے, اور امام احمد نے بھی اس کو جو ہے ریکارڈ کیا ہے, بتایا ہے. اچھا ہوتا کیا ہے کہ there was a king, اور بڑا ظالم بادشاہ تھا. اس کا نا ایک سورسرر تھا, he had a sorcerer, a magician, ایک جادوگر تھا. تو جو میجیشین ہے وہ بادشاہ کو ایڈ کیا کرتا تھا, ہیلپ کیا کرتا تھا, تاکہ اس کی سلطنت جو ہے انٹیکٹ رہے, کوئی اس کو مسئلے مسائل نہ ہو. ہوتا کیا ہے کہ جادوگر اب بوڑھا ہو جاتا ہے, اور اب یہ میجیشین کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت, آپ مجھے اگر کوئی بندہ دے دیں تاکہ میں اس کو میجک سکھاؤں, کیونکہ میرا کچھ پتہ نہیں ہے کہ میں کب جو ہے اس دنیا سے چلا جاؤں, تاکہ میں اس کو سکھا دوں اپنے جانے سے پہلے پہلے. اور مجھے ایسا آپ نوجوان دیجئے گا, ایسا کوئی لڑکا دیں, تاکہ ظاہر بات ہے جتنی کم عمر ہوگی اتنا وہ اس کا ٹینور بڑھ جائے گا, آپ کے ساتھ زیادہ رہے گا, آپ کو سپورٹ کرے گا.
The king, what he does is he gives him a boy, यानी एक लड़का उनको दे देता है और कहते हैं कि ठीक है, इस लड़के को जादू सिखाओ। अब ये लड़का क्या है, जादू सीखने लग जाता है। एंड what happens is after few days the boy was going towards the sorcerer, जब मैजिशियंस के पास जा रहा होता है जादू सीखने के लिए, तो रास्ते में उसको एक टेंपल मिलता है एंड देयर वाज अ मॉन्क, एक राहिब होता है अंदर, और वो बड़ी ना अच्छी बातें कर रहा होता है। एंड माइंड यू, ये जो यानी नरेशंस में हमें पता चलता है कि ये क्रिश्चियन एरा की बात हो रही है कि जहां पे ट्रू क्रिश्चियंस रहते थे। यानी ट्रू क्रिश्चियंस की जब हम बात करें कि जो वाकई ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात पर अमल करते थे, यानी ये मुसलमान थे उस वक्त के, ठीक है। तो ये राहिब जो है, जब बात लड़का दूर से सुन रहा होता है ना, तो उसका दिल चाहता है कि मैं अंदर जाऊं, देखूं तो सही कि क्या हो रहा है। फिर वो अंदर चला जाता है, थोड़ी देर बैठता है और वो बातें सीखता है और बातें जो है सुनता है, और फिर जो है थोड़ी देर बाद दोबारा जो है जादूगर के पास चला जाता है। तो होता क्या है कि फिर उसको इतना शौक चढ़ जाता है, वो राहिब के पास ज्यादा वक्त गुजारने लग जाता है, जिसकी वजह से होता क्या है कि जादूगर एक दफा यानी कह देता है कि तुम लेट क्यों हुए हो। तो इस वजह से उस लड़के को मारता है कि तुम खामखा लेट होते हो, तुमने आइंदा लेट नहीं होना। और इस वजह से जब वो अपने घर भी जाता है ना, तो घर वाले भी उसको मारते हैं कि तुम लेट क्यों आ रहे हो, तुम जाते तो सही टाइम पे हो, वापस लेट आते हो। तो दोनों तरफ से उसको मार पड़ रही होती है। और आपको पता है कि इस वक्त वो जो लड़का है वो दो नॉलेज हासिल कर रहा है, एक तो उस राहिब का भी कर रहा है और मैजिक भी सीख रहा है। अब वो उस राहिब को कहता है कि सर ये मसला चल रहा है कि मैं जब जादूगर के पास जाता हूं तो वो भी मुझे मारता है, तो मैं क्या बहाना क्या करूं, व्हाट शुड आई डू नाउ। तो कहता है कि जब आप उसके पास जाओ, जादूगर के पास जाओ, तो कहो कि घर वालों से मैं लेट फ्री हुआ हूं, और जब घर वालों के पास जाओ तो उनको कहो कि मुझे जादूगर ने लेट फ्री किया है। तो ये जैसे राहिब कहता है वो बता देता है और ये बहाना उसका चल जाता है। तो ये बैक एंड फोर्थ चल जाता है, कुछ दिन गुजर जाते हैं। अब ये दोनों इल्म हासिल कर रहा है दोनों जगह से। कुछ दिन के बाद वो जाता है टुवर्ड्स द मॉन्क, जाने लगता है तो रास्ता ब्लॉक होता है। देखता क्या है कि देयर वाज अ वाइल्ड बीस्ट एनिमल, एक बड़ा जो है खौफनाक जानवर होता है। तो उसने ना लोगों का रास्ता ब्लॉक किया होता है। अब ये लड़का कहता है कि आज दिन आ गया है कि मैं देखूं राहिब और जादूगर में से हक पर कौन है, कौन हक पर है। तो वो एक पत्थर उठाता है, अल्लाह से दुआ करता है, ए अल्लाह, अगर राहिब की टीचिंग्स तालीमात हक हैं तो अगर मैं ये पत्थर मारूं तो इस जानवर को हलाक कर दे, ये जानवर मर जाए। अब ये दुआ करके जब मारता है वो जानवर मर जाता है और रास्ता फिर जो है अनब्लॉक हो जाता है, लोग जो है उनकी आमदोरफ्त शुरू हो जाती है। नाउ पीपल सॉ दिस, अब वो आहिस्ता आहिस्ता सोसाइटी में मशहूर होने लग जाता है। यही वाक्य जब वो राहिब को बताता है कि सर ऐसे ऐसे हुआ है, तो उस वक्त मॉन्क कहता है, जो राहिब है उसका जो टीचर है, कहता है कि ओ माय सन, ए मेरे बच्चे, आज तू मुझसे ज्यादा बेहतर हो गया है, यानी तेरा तकवा मुझसे ज्यादा ऊपर चला गया है और तूने वो अचीव किया जो मैं अचीव नहीं कर पाया। लेकिन अब जो आगे होने वाला है वो ये होगा कि यू विल बी टेस्टेड। अब ए मेरे बच्चे तुझे आजमाया जाएगा, यू विल बी टेस्टेड। और यहां पे हम थोड़ी देर के लिए जरा पॉज करते हैं। देखें, इट्स वेरी मच इजी फॉर अस टू अंडरस्टैंड कि दुनियावी लिहाज से जब हम कहते हैं ना कि हम किसी दूसरे शख्स से मोहब्बत करते हैं, ये आपने एक वर्बल स्टेटमेंट कह दी है। अगर आप वाकई किसी से मोहब्बत करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपके एक्शन से वो नजर आ रहा होता है कि नहीं। अदरवाइज आप you're not loving that person, that is just the lip service, आप सिर्फ जो है उसको खामखा खुश कर रहे हैं। और जब आप अपने एक्शन से शो करवाते हैं तो बंदा भी कहता है वाकई यार दिस पर्सन इज वेरी नाइस, दैट पर्सन रियली लव्स मी। तो आपका क्या ख्याल है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला when I say ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ताला हमारे इस क्लेम को वेरीफाई नहीं करेंगे? What's your take on that? आप क्या समझते हैं इस बारे में? अल्लाह सुब्हानहू व तआला लाजिमन
लाजिमन वेरीफाई करके रहेंगे. और बड़ी पावरफुल आयात है सूरह अनकबूत की. अल्लाह ताला फरमाते हैं अहसिबन नास अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, क्या लोग ये गुमान कर बैठे हैं कि सिर्फ ये कह देने से कि हम ईमान ले आए, सिर्फ ये स्टेटमेंट अटर करने से कि हम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हैं, सिर्फ ये स्टेटमेंट वो अगर अटर कर लेते हैं कि हम रसूलुल्लाह से बड़ी मोहब्बत करते हैं, हम आशिक रसूल हैं, क्या ये सब कुछ कहने से उनको छोड़ दिया जाएगा, उनको आजमाया नहीं जाएगा? और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं वलक़द फ़तन्नल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम. एंड बिफोर आई मूव ऑन, आई डोंट नो इन सम ऑफ द लेक्चर्स मैंने आपको शायद बताया हो कि लक़द का मतलब क्या है. कद का एक मतलब है यकीनन, इंडीड जैसे आप कहते हैं ना यकीनन, और कद के साथ आप नोट करेंगे मैंने लक़द का है, जैसे सूरह 3 में भी आप कहते हैं ना लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम. ये जो कद से पहले लाम ज़बर आया ना, इसको लाम ताकीद कहते हैं. इसका भी मतलब इंडीड है, यकीनन है. बेशक आप ये भी जो है तर्जुमा इस्तेमाल करते हैं. और स्कॉलर्स कहते हैं यकीनन प्लस यकीनन, जब ये दोनों जमा हो जाते हैं ना, तो इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला कसम उठा रहे हैं. ये कोई नॉर्मल स्टेटमेंट नहीं है. और अल्लाह ताला यहां पे फरमाते हैं वलक़द फ़तन्नल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, यकीनन यकीनन इनसे पहले जो लोग आए थे हमने उनको आजमाया था. वी टेस्टेड देम. फ़लयअलमन्नल्लाहु अल्लज़ीना सदक़ू वलयअलमन्नल काज़िबीन. अल्लाह ताला लाजिमन ये देख के रहेंगे कि कौन अपने क्लेम में सच्चा है और कौन झूठा है, कौन मुसलमान है और कौन मुनाफिक है. अल्लाह ताला ये देख के रहेंगे. अब आप देखें फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर अ स्टूडेंट और आपने कहीं एडमिशन लेना हो और आप क्लेम करते हैं कि जी मैंने 10th ऑलरेडी पास कर ली है या मैंने ओ लेवल्स या ए लेवल्स कर ली हैं, तो आया आपको ऐसे ही अगले ग्रेड में डाल देते हैं? नहीं. आपका क्या लेते हैं? वो टेस्ट लेते हैं, एग्जाम लेते हैं. ऑलराइट. और एग्जाम लेते हुए भी दे वांट टू सी कि आर यू अ ए ग्रेड स्टूडेंट, बी ग्रेड है, सी ग्रेड है, या आप बिल्कुल जो है आप इस काबिल ही नहीं है, आप जो है उस क्लास में जा ही नहीं सकते. तो अल्लाह ताला ये भी देखेंगे कि हमारी क्या कैटेगरी है, हम किस कैटेगरी में आते हैं. आया हम ए प्लस मुस्लिम्स हैं, बी ग्रेड है, सी ग्रेड है, या हम कहां पे आते हैं. एंड माइंड यू ब्रदर्स, दिस इज वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर यू एंड मी, फॉर यू नो आई हैव टू अंडरस्टैंड कि देखें जन्नत इज लाइक अ पिरामिड. जो जन्नत के लेवल्स है ना, नीचे वाले लेवल पे बहुत सारे मुसलमान होंगे. जैसे जैसे जन्नत का लेवल ऊपर जाता रहेगा लोग थोड़े होते रहेंगे, और एक ऐसा भी लेवल आ जाएगा देयर विल बी नो पर्सन एक्सेप्ट वन, द हाईएस्ट रैंक. एंड हु वुड दैट बी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. तो जन्नत के भी लेवल्स हैं. अल्लाह ताला देखेंगे कि हम किस ग्रेड पे फॉल करते हैं. अल्लाह सुब्हानहू व तआला विल टेस्ट अस. सो बहरहाल राहिब ने उस लड़के को बता दे कि बेटा अभी तुम्हारा टेस्ट होने वाला है. अब ये लड़का आहिस्ता आहिस्ता मशहूर हो रहा है. जादू भी इसने सीख लिया था उस जादूगर से. तो होता क्या है कि जब भी उसके पास कोई बीमार बंदा आता, यू नो द पर्सन हैड स्किन प्रॉब्लम, कोई लेप्रेसी थी या ब्लाइंड था बंदा, तो वो लड़का अल्लाह ताला से दुआ करके उसको क्योर कर देता, शिफा दे देता. तो हुआ क्या कि कुछ दिनों बाद बादशाह का मिनिस्टर आता है, और मिनिस्टर को कुछ ऐसा इशू हो जाता है कि उसकी आंखें जो हैं बिनाई चली जाती है. ही बिकेम ब्लाइंड. और बड़े गिफ्ट्स लेके आता है, गिफ्ट्स देता है उस लड़के को, कहता है कि आप प्लीज मेरी आंखें मुझे वापस लौटा दो. अब लड़का उसको जवाब देता है मिनिस्टर को कि मैं आपकी आंखें नहीं लौटा सकता हूं, आपके लिए मैं ये सोल्यूशन प्रेजेंट करता हूं, वो ये कि आप अल्लाह ताला से दुआ करो, अल्लाह से दुआ करो, और अल्लाह ताला आपको शिफा दे देंगे. तो होता ये कि वो बंदा मिनिस्टर अल्लाह से दुआ करता है कि ए अल्लाह या रब्बल आलमीन, मेरी आंखों को शिफा दे दें, मुझे मेरी बिनाई वापस लौटा दें. तो फिर दोबारा उसकी बिनाई वापस लौट जाती है और वो बिल्कुल हशाश बशाश देखने शुरू हो जाता है. फिर जब वो अपने दरबार आता है, बादशाह देखता है कि अपने मिनिस्टर को, कहता है कि तुम तो बीमार थे, तुम्हारी आंखें वापस कैसे ठीक हो गई?
کہتے ہیں کہ یہ میرے رب نے ٹھیک کی ہیں. تو کہتا ہے what do you mean by that? Are you talking about me? میرے علاوہ بھی تمہارا کوئی رب ہے؟ وہ منسٹر کہتا ہے اس رب نے میری آنکھیں ٹھیک کی ہیں جو تیرا اور میرا رب ہے, ہم سب کا رب ہے. تو بادشاہ کو بڑی بات چبھتی ہے, اس کو بڑا غصہ آتا ہے, تو اس کو مارنے لگ جاتا ہے, ٹارچر کرنے لگ جاتا ہے, اور کہتا ہے کہ تمہیں یہ بات کس نے سکھائی ہے, تمہیں کس نے پٹی پڑھائی ہے یہ. تو اس سے برداشت نہیں ہوتا ٹارچر, تو وہ اس لڑکے کا نام لے لیتا ہے کہ مجھے لڑکے نے یہ سارا سب کچھ سکھایا ہے, بتایا ہے. لڑکے کو بلایا جاتا ہے, تو لڑکے سے جب پوچھا جاتا ہے کہ تمہارا جادو بہت جو ہے پیک تک پہنچ چکا, تم تو لوگوں کو جو ہے اندھوں کو بنائی واپس لوٹا دیتے ہو. تو جب یہ بات کر رہا ہوتا ہے تو لڑکا اس کو ٹوکتا ہے, کہتا ہے کہ یہ میں نہیں کرتا ہوں, یہ رب کرتا ہے, میرا رب کرتا ہے. تو بادشاہ پھر شوق میں چلا جاتا ہے, کہتا ہے کہ میرے علاوہ بھی تمہارا کوئی رب ہے؟ تو لڑکا وہی جواب دیتا ہے کہ وہ میرا اور تیرا بلکہ تمام مخلوقات کا رب ہے. تو بادشاہ کو شدید غصہ آتا ہے, وہ لڑکے کو ماننے لگ جاتا ہے کہ تمہیں یہ بات سکھائی تو کس نے سکھائی ہے؟ اچھا, جو راہب ہوتا ہے نا, جب اب اس لڑکے کو کہتا ہے نا کہ اب تمہیں آزمایا جائے گا, ساتھ میں یہ نصیحت بھی کرتا ہے کہ دیکھو کسی کو مت بتانا کہ تم میرے پاس آتے تھے کہ میں نے تمہیں یہ ساری چیزیں سکھائی ہیں, بتائی ہیں, جسٹ کیپ اٹ اے سیکرٹ. لیکن اب ٹارچر کرنے کے بعد اس لڑکے سے جو ہے رہا نہیں جاتا, اور وہ راہب کے بارے میں بتا دیتا ہے. اب بادشاہ راہب کو بلاتا ہے اور راہب سے بھی سوال کرتا ہے. راہب کہتا ہے نہیں, میں اپنا دین گیو اپ نہیں کروں گا, دین حق ہے چاہے میری جان چلی جائے. تو بادشاہ کرتا کیا ہے کہ سب کے سامنے اس راہب کو باندھتا ہے, اس کے ہاتھ باندھتا ہے, اور اسو ایک آری جو ہے اس کے سر کے درمیان میں رکھتا ہے, اور کہتا ہے کہ یو ہیو دی لاسٹ آپشن, میں تمہیں لاسٹ اپورچونٹی دے رہا ہوں, اگر تم نے نہ چھوڑا تو یو ول بی کٹ انٹو ہاف, تمہارے 2 حصے ہو جائیں گے. تو راہب کرتا ہے جو تم نے کرنا ہے کر لو, میں اپنا دین گیو اپ نہیں کروں گا. اور سب کے سامنے اس کو 2 حصوں میں کاٹ دیا جاتا ہے. ہی واز کٹ انٹو ہاف, 2 حصوں میں کاٹ دیا جاتا ہے. اور یہ جو منظر ہے وہ لڑکا بھی دیکھ رہا ہوتا ہے, وہ منسٹر بھی دیکھ رہا ہوتا ہے. اب منسٹر کو بلاتا ہے بادشاہ, کہتا ہے کہ اب تم بتاؤ, اگر تم نے بھی اس دین کو جو تم پروموٹ کر رہے ہو, اگر تم نے اس کو گیو اپ نہ کیا تو تمہارا بھی یہی حال ہوگا. اب وہ منسٹر کہتا ہے کہ اے بادشاہ, تو نے جو کرنا ہے تو کر لے, میں اپنا دین جو ہے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں. تو اس کا بھی وہی حال کیا جاتا ہے, اس کو بھی ہی واز کٹ انٹو 2 halves, 2 slices میں اس کی پوری باڈی کو کٹ کر دیا جاتا ہے. اور اب بادشاہ حکم دیتا ہے اپنے فوجیوں کو کہ اس لڑکے کو لے کے جاؤ پہاڑ کی طرف, جب پہاڑ کی چوٹی تک پہنچ جاؤ گے نا, جسٹ تھرو ہیم, تاکہ یہ لڑکا بھی مر جائے. اب یہ فوجی جب لے کے جا رہے ہوتے ہیں پہاڑ کی طرف, لڑکا دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ سے. دعا کیا ہے, اور بڑی امپورٹنٹ دعا ہے انشاءاللہ, یہ مسنون بھی ہے, دشمن کے خلاف یہ دعا جو ہے بندہ مانگ سکتا ہے, مانگنی چاہیے. اللہم اکفنیہم بما شئت, او اللہ suffice me from these people as you wish, آپ میرے لیے کافی ہو جائیں ان لوگوں کے لیے جیسے آپ چاہتے ہیں. آپ نے ان سے نپٹنا ہے, آپ نے ہی, یو ہیو ٹو ٹیک کیئر آف دس پیپل. جب یہ لڑکا دعا کرتا ہے نا, the mountain started shaking, جب یہ ہلنے لگ جاتا ہے تو سارے فوجی گر جاتے ہیں, اور لڑکا صحیح سلامت واپس, بجائے اس کے کہ بھاگ جائے, he comes back to the king. This is what you call real man. واپس آتا ہے, اور بادشاہ کہتا ہے کہ تم ادھر کیسے, باقی میرے فوجی کدھر ہیں؟ تو فوراً ہی بادشاہ اپنے دوسرے فوجیوں کو تیار کرتا ہے, کہتا ہے کہ اس کو اب سمندر کی طرف لے جاؤ, جب سمندر کے درمیان میں پہنچ جاؤ گے اس لڑکے کو پھینک دینا تاکہ یہ غرق ہو جائے. تو فوجی اس کو جب لے کے جاتے ہیں, اور کافی آگے جا کے پھینکنے سے پہلے اب لڑکا دوبارہ وہی دعا مانگتا ہے, اللہم اکفنیہم بما شئت, اے اللہ آپ مجھے کافی ہو جائیں, آپ ان سے خود ہی نپٹ لیں جیسے آپ نے نپٹنا ہے. ہوتا کیا ہے کہ the boat also started shaking, اور پھر سارے فوجی گر جاتے ہیں, اور یہ لڑکا صحیح سلامت واپس آ جاتا ہے.
اب بادشاہ دوبارہ تیسری تدبیر سوچنے لگ جاتا ہے اور لڑکا اس کو ٹوکتا ہے, کہتا ہے کہ اے بادشاہ تم مجھے مار نہیں سکو گے, یو وونٹ بی ایبل ٹو کل می. میں تمہیں بتاتا ہوں, I'll give you the prescription of my death, میں تمہیں بتاتا ہوں تم مجھے کیسے مار سکو گے. اور پھر کہتا ہے کہ ایک کام کرو, تمام لوگوں کو اکٹھا کرو ایک میدان میں اور مجھے درمیان میں کھڑا کر کے مجھے باندھ دینا اور اپنے فوجی کو کہنا کچھ کلمات کہے, اسٹیٹمنٹ کہے اور کہتے ہوئے اپنا تیر چلائے, تم دیکھو گے کہ میں اس سے مر جاؤں گا, I'll die. اور وہ کیا کلمات ہیں؟ کہتا ہے تم نے فوجی کو کہنا ہے بسم اللہ برب الغلام. بسم اللہ کا ترجمہ آپ کو آتا ہے, اللہ کے نام سے, برب الغلام. غلام ان عربک اٹ مینز اے بوائے, یعنی ینگسٹرز کے لیے یوز ہوتا ہے, ینگ بندے کے لیے. اللہ کے نام سے جو اس لڑکے کا رب ہے. اب بادشاہ اپنے نشے میں دھت ہوتا ہے, اس کو اس کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی, بس وہ چاہتا ہے کہ میں اس لڑکے سے بس جو ہے جان چھڑا لوں. تو ہوتا کیا ہے, تمام لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے اور اس لڑکے کو باندھ دیتا ہے, اور پھر جب اس کا بندہ تیر چلانے لگتا ہے بسم اللہ برب الغلام کہہ کے, جب تیر چل جاتا ہے, جب اس لڑکے کے سر پہ لگتا ہے, the boy dies, لڑکا مر جاتا ہے, شہید ہو جاتا ہے. ہوتا کیا ہے کہ جب تمام لوگ یہ منظر دیکھتے ہیں نا, تو کہتے ہیں کہ ہم اس لڑکے کے رب پہ ایمان لے کے آتے ہیں. اور یہ جب منسٹرز دیکھ رہے ہوتے ہیں, کہتے ہیں اے بادشاہ وہی ہوا جس کا ڈر تھا, تم تو اس لڑکے سے جان چھڑانا چاہتے تھے تاکہ یہ جو ایک تحریک چل رہی ہے اس کو روکا جائے, یہ تو سارے لوگ اسلام لے کے آ گئے ہیں, یہ تو الٹا پڑ گیا سارا کام. تو بادشاہ کہتا ہے فکر مت کرو. بادشاہ کہتا ہے پورے سٹی میں خندقیں کھودو, بڑی بڑی جو ہے ٹرنچز جو ہے وہاں پہ ڈگ کی گئی, وہاں پہ کھودی گئی, اور کہتا ہے کہ جب ٹرنچز بن جائیں گی وہاں پہ آگ سے ان کو بھڑکا دو, آگ جلا دو وہاں پہ, اور پھر ایک ایک کر کے ان سے پوچھو کہ اگر تم اپنا دین گیو اپ نہیں کرتے تو تمہیں اس آگ میں ڈال دیا جائے گا, ادروائز اگر وہ واپس لوٹ آتے ہیں اپنے دین پہ, اگر وہ مجھے رب تسلیم کر لیتے ہیں تو وہ ان کی جان بچ جائے گی. ہوتا کیا ہے کہ تمام لوگ, کوئی بھی اپنا دین جو ہے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتا, سب کو آگ میں جھونک دیا جاتا ہے. اور ایک خاتون کے بارے میں آتا ہے کہ there was a mother and she was having an infant child, اس کا چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے, دودھ پیتا بچہ. اب ماں تو تیار ہے کہ میں چھلانگ لگا دوں, اس کو کہا جاتا ہے کہ دین اپنا چھوڑتی ہو کہ نہیں, اگر نہیں چھوڑے گی تمہیں اندر چھلانگ لگانی پڑے گی. ماں تیار نہیں ہوتی دین چھوڑنے کو, لیکن ہیزیٹیٹ کرتی ہے کہ میں تو چھلانگ لگا دوں گی, what will happen to my child, میرے بچے کا کیا ہوگا. اینڈ آؤٹ آف دا میریکل وہ بچہ بول اٹھتا ہے یا اماں اصبری فانکی علی الحق, او مائی مدر, اے اماں جان آپ صبر کیجئے گا کیونکہ آپ حق پر ہیں, آپ نے ڈرنا نہیں ہے, یو آر آن دا ٹروتھ. اب یہ جب بات سنتی ہے وہ ماں اپنے بچے کی, اپنے بچے کو گود میں لیتے ہوئے اندر چھلانگ لگا دیتی ہے آگ میں. اس طرح the whole Muslim nation was burnt alive. اور جیسے میں نے آپ کو بتایا ہمیں یہ نہیں پتا کلیئر کٹ کہ اس کے بعد بادشاہ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا. اب یہاں پہ دیکھیں, ہم پوز لیتے ہیں, سٹوری یہاں پہ ختم ہو گئی ہے. اگر ہم دنیاوی لحاظ سے اس چیز کو پڑھیں اور سوچیں اور دیکھیں تو ہو سکتا ہے کہ بندہ اپنے کم علم کی وجہ سے نا یہ سمجھ بیٹھے گا کہ the king was victorious and Muslims were defeated, کہ مسلمانوں کا نام و نشان ختم ہو گیا. اب ایک سوال میں آپ سے کرتا ہوں, واللہ برادرز آج ایمان کی, یقین کی بہت ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ہمارے نبی نے ہمیں بتایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک زمانہ آنے والا ہے, یأتی علی الناس زمان کہ الصابر فیہم, ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ جو صبر کرنے والا ہوگا نا علی دینہ, اپنے دین پر, کالقابض علی الجمر,
جو صبر کرنے والا مسلمان ہوگا گویا ایسے ہے کہ اس نے اپنے ہاتھ میں جلتا ہوا کوئلہ پکڑا ہوا ہے. اٹ ول بی دیٹ ٹف. آپ کو ہمیشہ آپ کے دل کے اندر یہ بات اتر جانی چاہیے کہ آپ کی اور میری زندگی اس کا جو سولوشن ہے نا، ہماری جو نجات ہے، سلویشن ہے، وہ ہمارا دین بتاتا ہے. ادروائز اگر ہمیں ہمارے دین کا نہیں نہ پتا تو ہم کوئی بھی آئیڈیالوجی ہمیں لوگ بتا رہے ہوں گے نا، ہم اس کے پیچھے لگ پڑیں گے. تو دنیاوی لحاظ سے اگر ہم یہ سٹوری پڑھ رہے ہوں تو ہم بڑا افسوس کر رہے ہوں گے کہ دیکھو یار ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوا ہے، ان کی کیا غلطی تھی. آپ سورہ بروج جو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے ہوم ورک ہے، یا آپ نے جا کے پڑھنی ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ونس ہی فنشز دا اسٹوری، اللہ تعالیٰ رزلٹ بتا دیتے ہیں کہ ان لوگوں کا کیا رزلٹ نکلا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحتها الانہار. What is next? ذالک الفوز الکبیر. کہ یہ مسلمان جو آگ میں جھونکے گئے تھے، فوز کہتے ہیں وکٹری کو، جیت کو. اگر اللہ تعالیٰ ذالک الفوز کہہ کے فل سٹاپ لگا دیتے نا تو ہمارے لیے سمجھنے کے لیے کافی تھا کہ یہی اصل جیت ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا ذالک الفوز الکبیر، دس از دا گرینڈ وکٹری. یہی اصل کامیابی ہے، یہی حقیقت میں کامیابی ہے، یہی جیت ہے. اور ہمیں یہ بھی بات سمجھنی کہ دیکھیں اسلام جب آیا ہے نا، اسلام گیو نیو میننگز ٹو دا ورڈز. مثال کے طور پہ اللہ کے نبی بیٹھے ہیں صحابہ کرام کے ساتھ اور فرماتے ہیں اتدرون مل مفلس، اے میرے صحابہ کیا آپ جانتے ہیں کہ مفلس کون ہے؟ مفلس اردو میں بھی مفلس ہی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جو یتیم یا مسکین جس کے پاس مال نہیں ہوتا. صحابہ کرام کہتے ہیں یا رسول اللہ المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع. ہم میں سے مفلس وہ ہے جس کے پاس مال نہیں ہے، متاع نہیں ہے، اس کے پاس بینک بیلنس نہیں ہے، اس کے پاس ورلڈلی پرسپیکٹو کی اگر بات کی جائے اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ہمارے نبی نے نیا میننگ دے دیا، بولتے ہیں کہ المفلس من امتی یأتی یوم القیامہ بصلاۃ وصیام وزکاۃ. میری امت کا مفلس پتہ ہے کون ہوگا؟ کہ وہ قیامت کے دن آئے گا نماز لے کے، روزہ لے کے، زکوٰۃ لے کے آئے گا، بڑے بڑے پہاڑ لے کے آئے گا نیکیوں کے. لیکن ہوگا کیا؟ اس نے کسی کا مال کھایا ہوگا، جھوٹ بولا ہوگا، غیبت کی ہوگی، کسی کا خون بہایا ہوگا. تو ہوگا کیا؟ جن لوگوں کے ساتھ اس شخص نے ظلم کیا ہوگا ایک لائن ہوگی. ہم پڑھتے ہیں نا کہ سورہ فاتحہ میں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. دیٹ از دا ڈے آف جسٹس. عدل پریویل کرے گا. تو لوگ کہیں گے اے اللہ اس نے تو ہمارے ساتھ یہ کیا تھا. تو ہوگا کیا کہ اس کی نیکیاں اٹھا کے ان بندوں کو دی جائیں گی، یہاں تک کہ اس بندے کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی اور لائن لوگ ابھی بھی باقی ہوں گے. اب کرنسی وہاں پہ اعمال ہی چلیں گے، وہاں پہ کوئی اور ڈالر، روپی، پاؤنڈ وغیرہ نہیں چلے گا. اب اس کے پاس تو کرنسی ختم ہو گئی ہے. ہوگا کیا کہ ان بندوں کے جو گناہ ہوں گے وہ اٹھا کے اس بندے کے اکاؤنٹ میں ڈال دیے جائیں گے، یہاں تک کہ جہاں پہ پہلے پہاڑ تھے نیکیوں کے اب گناہوں کے پہاڑ بن چکے ہوں گے، اور کہا جائے گا کہ اس کو گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دو. یہ ہے اس امت کا مفلس. اسلام گیو نیو میننگز ٹو دا سیم ورڈز. اور آج ہم کہتے ہیں نا کہ ہو از ہیونگ دا مور اسٹرینتھ، ہی از مور مینلی. کہ ہم جب میسکولینٹی کی بات کرتے ہیں، مرد کون ہے جی جس کے پاس طاقت بہت زیادہ ہے. ہمارے نبی نے ہمیں ایک دوسرا پرسپیکٹو بتایا، لیس الشدید بالسرعہ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب. دیکھو جو لڑائی کے وقت دوسرے کو پچھاڑ دے، گرا دے، وہ طاقتور نہیں ہے. طاقتور وہ ہے میری امت کا جب اس کو غصہ آ جائے، when he is in a fit of rage، وہ اپنے غصے کو قابو میں کر لے. وہ ہے اصل مرد. He is the true believer.
न्यू मीनिंग्स। सिमिलरली ब्रदर्स, मैंने आपको ये 2 एग्जाम्पल्स इसलिए दिए हैं, आज हमारे जहनों में भी ना जीत, कामयाबी का एक अजीब किस्म का हमारा मयार है। हम समझ ये लेते हैं कि अच्छा हमने इस बंदे को अगर डिफीट कर दिया तो तब ही मैं जो है विक्टोरियस हूंगा, मेरी जीत तब ही होगी। लेकिन अगर आप के पास दीन का इल्म होगा, आपके पास होलिस्टिक पिक्चर होगी, तो आपके लिए इस दुनिया में चलना बड़ा आसान हो जाएगा। विक्ट्री इज नॉट ऑलवेज विनिंग द बैटल माय ब्रदर्स, इट्स नॉट अबाउट विनिंग द बैटल। विक्ट्री इज टू बी स्टेडफास्ट, साबित कदम रहना इस दुनिया में रहते हुए यही जीत है। और इसी बात के ऊपर अपनी जिंदगी गुजारना, यकीन रखना कि हमारा दीन ही बरहक है, इस दीन में ही हमारी निजात है। इसको कहते हैं असल निजात, इसे कहते हैं असल जीत। और हमें करना क्या है, देखें what has happened these days is कि पेरेंट्स ना बड़ा पैम्पर करते हैं अपने बच्चों को, बेटा कोई बात नहीं। यहां तक कि अगर कोई टीचर कोई बुरा भला कह दे या कोई मार देना, तो पेरेंट्स फिर स्कूल पहुंच जाते हैं कि भी आपने हमारे बच्चे को हाथ क्यों लगाया है। यानी हालात यहां तक पहुंच चुके हैं कि हमारे बच्चे को कुछ कहे भी ना। इस हालात में ना होता क्या है कि बंदा ना समवेयर डाउन द लाइन बंदा ना बुजदिल बन जाता है। और यही वजह होती है कि जब तक बच्चा पेरेंट्स की सुपरविजन में रहता है तब तो बड़ा एंजॉय कर रहा होता है, पैसे भी मिल रहे हैं, एंजॉय भी कर रहा है, गाड़ी भी मिल रही है, अच्छा घर भी है, सब कुछ है। लेकिन when that child enters into the real world, जब वो दुनिया में कदम लेता है ना, उसको पता है कि यहां से भी उसको थप्पड़ पड़ रहे हैं, वो भी उसको जो है धोखा दे रहा है, तब बच्चा बोलता है मैं कहां पे आ गया हूं। और फिर ये जो टर्म्स हम बोलते हैं ना, डिप्रेशन, एंजाइटी, आई डोंट नो व्हाई इज इट हैपनिंग टू मी, इस किस्म की चीजें हमारे जहनों में आती हैं। तो व्हाट वी हैव टू रियलाइज इज दैट वी हैव टू डेवलप द स्पिरिट ऑफ सैक्रिफाइस। हमने कुर्बानी का जज्बा हमारे अंदर होना चाहिए, और हम कुर्बानी दें तो सिर्फ अल्लाह के लिए दें कि अल्लाह मैं आपके लिए ये काम छोड़ रहा हूं। चाहे वो हमारी डिजायर्स हैं, हमारी शहवतें हैं, चाहे वो हमारे मोबाइल डिवाइसेस हैं, चाहे वो हमारी बैड कंपनी है, चाहे वो म्यूजिक है, चाहे वो ऐसा कंटेंट है जो हम देखते हैं अकेले में, कुछ भी है, वेदर इट इज दी हराम रिलेशनशिप्स माय ब्रदर्स, सब कुछ, यहां तक कि माल भी फितना है, वो भी आपको जो है हक से दूर लेके जाएगा। डेवलप दैट सेंस ऑफ सैक्रिफाइस इंशाल्लाह। और इसके साथ साथ The other day we were sitting with the शेख ने बड़ी जबरदस्त बात की कि आज जो सबसे ज्यादा जरूरत है ना हमें, वो है कि हम अपने ईमान को बचा लें। आज दुनिया तुली हुई है कि किसी न किसी तरीके से ये मुसलमान जो है ना, उसके ऊपर से ये टाइटल हट जाए, ये दीन को छोड़ दे। इसीलिए आए दिन नई नई चीजें आपके सामने आ रही होती हैं। यहां तक कि अगर आप कोई इस्लामिक लेक्चर भी सुन रहे हैं ना, और ऐसा पॉपअप आ जाएगा, ऐसा ऐड आ जाएगा, बोलेंगे सुभान अल्लाह, वेयर डिड दिस थिंग कम फ्रॉम, ये कहां से आ गया। और ये सिर्फ ऐसे रैंडमली नहीं हो रहा ब्रदर्स, एवरीथिंग इज प्लान्ड। आपको ईमान से हटाने के लिए यानी ये जद्दोजहद की जा रही है। अगर वो रात दिन मेहनत कर रहे हैं आपको दीन हक से हटाने के लिए, क्या आपको मुझे डबल मेहनत नहीं करनी चाहिए? करनी चाहिए। और आपको समझना चाहिए कि आपका दुश्मन कौन है, कौन आपको दीन की तरफ लेके जा रहा है और कौन आपको दीन से हटा रहा है। तो यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस। और इसके साथ साथ ये जो स्टोरी हमने अल्हम्दुलिल्लाह आज पढ़ी है, उसमें नौजवानों के लिए बहुत बड़ा लेसन है। एट टाइम्स वी फील एज इफ वी आर पावरलेस, हमारे पास ताकत ही नहीं है। आप देख रहे हैं कि उस लड़के ने कैसा रेवोल्यूशनाइज किया पूरी सोसाइटी को, कैसा इनकलाब लेके आया। उसने तो ये नहीं कहा कि नहीं मैं बच्चा हूं, हमारे बुजुर्ग अभी सोसाइटी में हैं, मैं तो अपनी पढ़ाई करूंगा, स्कूल जाऊंगा, कॉलेज जाऊंगा, फिर अपना कारोबार और अपना जो है अपना फ्यूचर बिल्ड करूंगा, शादी भी करूंगा, उसके बाद फिर देखेंगे इंशाल्लाह अगर टाइम हुआ तो। क्या उसने ऐसा कोई काम किया? नहीं। वो डटा रहा,
یہاں تک کہ سانسوں یعنی سانسیں ختم نہیں ہوگی، روح جسم سے الگ نہیں ہوگی، دین کو اس لڑکے نے نہیں چھوڑا۔ اور تصور کرو یہ واقعہ کب ہوا ہوگا؟ آج ہم اس مجلس میں بیٹھ کے اس لڑکے کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اینڈ ٹوڈے وی ٹاک اباؤٹ فیم۔ ہمیں لائکس چاہیے، ہمیں لوگوں کی طرف سے واہ واہ چاہیے۔ اس واہ واہ کا کیا کہنا کہ اس شخص کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ تعریف کریں۔ اگر اس لڑکے کو دنیا میں کوئی بھی لائک نہ دے، صرف ایک لائک ملے اور وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے، واللہ العظیم that is more than enough. That is sufficient for a person. We have to look for that single like. کہ اللہ تعالیٰ بھرے محشر میں کیا اٹھیں کہ یہ نوجوان ہے، he did the best job. جہاں پہ باقی لوگ اپنے جو ہے جیسے نارمل ایز وی سے گو ود دا فلو، اور جیسے دنیا چلانا چاہتی تھی ویسے چل رہے تھے، لیکن اس نے اپنی ڈیزائرز کو ویئر ایز ہی ہیڈ دی انرجیز ہی could do whatever he want, he could have many girls with him، سب کچھ کر سکتا تھا، سب کچھ دیکھ سکتا تھا، لیکن نہیں، اس کے دل میں سب سے زیادہ محبت میری تھی۔ He loved me. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ۔ ایمان والے وہی ہیں جو اللہ کی محبت میں شدید ترین ہیں۔ اور کیا خوب ایک لیگیسی اس لڑکے نے مینٹین کی ہے کہ بڑے بڑے قراء، بڑے بڑے علماء قرآن مجید پورا پڑھ ہی نہیں سکتے unless and until they don't read the story of this boy۔ اس کو کہتے ہیں فیم۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے، کیا ہم ایسے بننا چاہتے ہیں کہ ہماری پریزنس اس دنیا میں یا ایبسنس دونوں ایک ہی ہوں، کہ لوگ ہمیں فیل ہی نہ کریں اچھا ٹھیک ہے ایک بندہ تھا چلا گیا، سو واٹ؟ ڈو وی وانٹ ٹو بی جسٹ لائک another face walking on the face of the earth؟ کیا چاہتے ہیں ہم؟ واٹ از آر گول؟ واٹ از آر انٹینشن؟ ہم کرنا کیا چاہتے ہیں؟ آج کا نوجوان پاور لیس نہیں ہے۔ The youth has the potential to change the world۔ اپنے آپ کو اتنا کمزور فیل نہ کریں، you have the potential۔ اور یہاں پہ جیسے ہم نے پہلے بات کی نا کہ اللہ تعالیٰ یہاں پہ تسلی دیتے ہیں کہ اے مسلمان، اے نوجوان، اگر تم اس صراط مستقیم پہ چلنے کی کوشش کرتے ہو نا، if no one is appreciating you I will appreciate you۔ اور جیسے میں تجھے اپریشیٹ کروں گا اس جیسا کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ اور جو نعمتیں میں نے تیار کر کے رکھی ہوئی ہیں تیرے لیے، تجھے کیا پتا؟ فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین۔ اور پھر اللہ کے نبی فرماتے ہیں جنت کے حوالے سے، فیہا ما لا عین راعت ولا اذن سمعت وما خطر علی قلب بشر، کہ جنت ایسی ہے جو اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے لیے تیار کی ہوئی ہے کہ کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، کان نے سنا نہیں، اور کبھی کسی بندے کے دل کے اوپر گزر ہی نہیں سکتا، وہ خیال تک نہیں کر سکتا کہ جنت کتنی خوبصورت ہے۔ اور انشاءاللہ with this we'll wind up, but before we wind up there is a small activity جس میں میں چاہتا ہوں انشاءاللہ آپ لوگ پارٹیسپیٹ کریں، alright؟ بس 5 to 10 more minutes انشاءاللہ۔ ایکٹیویٹی یہ ہے بردرز، when you hear about جنہ، جب آپ پیراڈائز کے بارے میں سنتے ہیں، what does جنہ really mean to you؟ what is the first thing that comes in your mind؟ آپ کی شادی نہیں ہوئی؟ شادی کی بھی دعا کرتے ہیں ہم آپ کے لیے انشاءاللہ۔ اچھا نہیں، اچھی بات، اچھی بات، ہاں جی الحمدللہ، رائٹ۔ اب دیکھیں، I want you to forget everything else۔ سب کچھ آپ بھول جائیں، اپنے مائنڈ کو نیوٹرل کر لیں۔ اب ہم تھوڑا سا نا ایک گلمپس لیتے ہیں جنت کی انشاءاللہ، اور یہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ
خیر و عافیت میں رکھے, ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. ناؤ آئی وانٹ یو ٹو امیجن ود می کہ آپ کا حساب کتاب ختم ہو گیا, آپ نے اپنا ٹیسٹ دے دیا ہے اور الحمدللہ آپ کا رزلٹ آپ کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا ہے اور آپ کو کہہ دیا گیا ہے کہ آپ جنت میں چلے جاؤ. اینڈ ناؤ یو آر اینٹرنگ دا پیراڈائز. اب آپ جب انٹر کرتے ہیں آپ کو باغات نظر آ رہے ہیں, آپ کو پہاڑ نظر آ رہے ہیں, آپ کو ویلیز نظر آ رہی ہیں, واٹر فالز, اور آپ کو آپ کا گھر بھی نظر آ رہا ہے, ریورز, لیکس, یور پیلس. اب آپ اپنا گھر فرسٹ ٹائم جب دیکھتے ہیں, دی دی انجوائمنٹ یو ہیو, جو آپ کے دل کو خوشی ملے گی. اب آپ اپنے گھر میں انٹر ہوتے ہیں اور آپ وہاں پہ اپنا گزر بسر کرنا شروع کرتے ہیں. اب یہ خوشی ختم نہیں ہوتی, ہوتا کیا ہے کہ جمعے کا دن ہے, اینڈ ناؤ یو آر واکنگ ان دا مارکیٹ پلیس. اب آپ کو جنتی نظر آ رہے ہیں, اینڈ آؤٹ آف آل دی ادر پیپل یو سی محمد صلی اللہ علیہ وسلم واکنگ. اب آپ کو کوئی رکاوٹ نہیں ہے, آپ ان کے پاس جاتے ہیں, اینڈ یو ور وشنگ ان یور لائف, جب آپ اس دنیا میں تھے, کہ کیسے میں اپنے نبی کو حق کر لوں. اور یہ وہ ہستی ہیں کہ دنیا میں آپ کے لیے, میرے لیے راتوں کو اٹھ کے گڑ گڑا کے دعائیں کیا کرتے تھے. اور یہ وہ ہستی ہیں جنہوں نے فرمایا کہ جتنے بھی انبیاء پہلے آئے تھے, اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک دعا دی تھی کہ اے میرے انبیاء, آپ کی مرضی ہے, یہ دعا ابھی اس دنیا میں آپ مانگ لو یا بعد میں مانگ لینا قیامت کے دن. تمام انبیاء نے اپنی دعاؤں کو اس دنیا میں ہی, they have already asked what they wished for, جو انہوں نے مانگنا تھا انہوں نے مانگ لیا ہے. میں نے اپنی دعا بچا کے رکھی ہوئی ہے, اور ہمارے نبی نے وہ دعا قیامت کے دن کے لیے بچائی ہوئی ہے, کہ جب سارے لوگ پریشان ہوں گے, سب نفسا نفسی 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 کہہ رہے ہوں گے, اور ہمارے نبی دعا کریں گے امتی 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 امتی, and the same person, he is right in front of you. آپ رسول اللہ سے مل رہے ہیں, ملاقات کر رہے ہیں, اور ہوتا کیا ہے کہ آپ نے ان سے بھی مل لیا, صحابہ کرام ان کے ساتھ ہیں, سبحان اللہ, ابو بکر, باقی انبیاء کرام بھی ہیں, موسیٰ علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, اور کیا سما ہے. اور ہوتا کیا ہے کہ پھر آپ کو پتہ چلتا ہے, نیوز پتہ چلتی ہے کہ الحمدللہ آپ کے گھر والے, your children, your spouses, your parents, آپ کے رشتہ دار, آپ کے دوست احباب, الحمدللہ they also made it, وہ بھی پاس ہو گئے ہیں. اب آپ نے اپنے گھر والوں سے بھی ملنا کتنے سالوں بعد, کیونکہ قیامت کا دن 50,000 لمبا دن ہوگا. Now they also made it. اور جو آپ کے چاہنے والے چلے گئے تھے, now this time when you are meeting them, there is no departing. اب آپ نے جدا نہیں ہونا. اور ہوتا کیا ہے کہ یہ ساری انجوائمنٹ ابھی آپ کر رہے ہیں, and now it's time to meet اللہ. اور آپ اللہ تعالیٰ سے سوال و جواب کے لیے نہیں مل رہے, وہ تو ہو چکا الحمدللہ. اب آپ اللہ تعالیٰ سے پہلی دفعہ ملاقات کر رہے ہیں. This is جنہ my friends. خالدین فیہا ابدا. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جنتیوں کو جو سب سے بڑا گفٹ دیا جائے گا نا, وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھنا ہوگا, اللہ تعالیٰ کی رؤیت ہوگی. Think about Jannah whenever you have time. This is the prize which is waiting for you. یہ دنیا آپ کو دھوکے میں نہ ڈال دے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, with this ayah inshallah I'll just wind up. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایھا الناس, اے لوگو, ان وعد اللہ الحق, یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور, تو بس دیکھ لینا یہ دنیا تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے, اور یہ دیکھ لینا جو سب سے بڑا دھوکے باز ہے شیطان, وہ تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. اللہ کا وعدہ سچا ہے,
اللہ ہیز پریپیئرڈ پیراڈائز فار یو. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو جیسے یہاں پہ اکٹھا کیا ہے جنت الفردوس میں اکٹھا کریں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک و جزاکم اللہ خیرا و بارک اللہ فیکم.